بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للمشركين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب وأولاده المعصومين. الحمد لله الذي جعلنا من الباقين على سيد الشهداء وأولاده وأصحابه المظلومين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله الكريم شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين. أعني العبد المؤيد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد أبا القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم الملعونين بيوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين. أما بعد، فقال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر. صلوات. سامعین محترم، حاضرین مجلس، موالیان حیدر کرار، عزاداران آل محمد، کانا رہی گتبارا شروع کر رحمت دو عالم نے ارشاد فرمایا، القرآن مع علی وعلی مع القرآن. قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ. فَإِنَّهُمَا لَنْ يَفْتَرِقَا حَتَّى يَرِدَا عَلَيَّ الْحَوْزِ. فرمایا، قرآن اور علی کا یہ ساتھ زندگانی دنیا تک نہیں، بلکہ اس زندگی کے بعد بھی، موت کے بعد بھی قرآن اور علی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ قیامت کا دن آ جائے گا. میں حوض کوثر پر موجود ہوں گا، قرآن اور علی اکٹھے میں محمد سے آ ملیں. دوستو، سوال یہ ہے کہ اس معیت سے مراد کیا ہے اور اس ساتھ سے مراد کیا ہے؟ قرآن علی کے ساتھ ہیں کیا مطلب ہے؟ کہ امیر المومنین اپنے پاس کوئی صحیفہ رکھتے تھے اور کوئی نسخہ قرآن رکھتے تھے، اور امیر المومنین کی جیب میں قرآن ہوتا تھا کہ پیغمبر نے دیکھ کے فرما دیا وہ قرآن علی کے ساتھ ہے. اگر یہ ظاہری ساتھ اور یہ ظاہری معیت مراد ہو تو جناب امیر کے لیے کوئی شرف نہ ہوا.
اس لیے کہ امت پیغمبر میں بھی ایسے کئی افراد مل سکتے ہیں جن کی جیب میں قرآن ہو. تو قرآن علی کے ساتھ ہونے کا معنی کیا ہے؟ علماء فرماتے ہیں کہ قرآن علی کے ساتھ ہونے کا معنی یہ ہے اللہ کردار علی کو قرآن بنا دیتا ہے. اور علی قرآن کے ساتھ ہیں, اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ جو کچھ قرآن کہتا ہے علی مولا اس پر عمل کرتا ہے. میرے محترم سامعین, ممکن ہے کہ پورے قرآن پر عمل کرنے والا کوئی مل جائے, قیامت تک کا زمانہ پڑا ہے, امکان کا دائرہ بڑا وسیع ہے. ابو علی سینا نے کہا تھا کہ کل ما کرا سمعک فذر ہو فی بقعت الامکان, جو بات تمہاری سماعتوں سے ٹکرائے اس کا انکار نہ کرو, اسے امکان کے خانے میں رکھ دو. ممکن ہے آج وہ شے تمہیں ناممکن نظر آ رہی ہے, کل کو وہ ہو جائے. آج یہ سائنسی ایجادات ہیں اور یہ سائنسی معجزات 100 سال پہلے انسان تصور بھی نہیں کر سکتا تھا, لیکن آج وہ ہو گیا ہے. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ ممکن ہے پورے قرآن پر عمل کرنے والا کوئی ہو, اور یقیناً تھے اور ہر زمانے میں تھے. کوئی اور ہو نہ ہو, وہ یقیناً سارے قرآن پر عمل کرنے والے تھے, پیغمبر نے جنہیں وارث قرآن قرار دیا. لیکن دوستو, قرآن مجید میں ایک آیت خداوندی ایسی ہے کہ جس آیت پر کسی نے عمل نہیں کیا سوائے علی ابن ابی طالب. پورے قرآن میں ایک آیت ایسی ہے جس پر جناب امیر علیہ السلام کے سوا کسی نے عمل نہیں کیا. وہ آیت جسے میں نے موضوع کلام بنایا ہے, 28واں پارہ سورہ مبارکہ مجادلہ, آیت نمبر 12. پھر کہتا ہوں 28واں پارہ ہے سورہ مجادلہ اور آیت نمبر 12. یہ قرآن مجید کی واحد آیت ہے جس پر سوائے میرے آقا امیر المومنین کے کسی نے عمل نہیں کیا. ارشاد رب العزت ہوا, یا ایھا الذین آمنوا, اے صاحبان ایمان, اذا ناجیتم الرسول, جب تم رسول کے ساتھ نجوا کرنا چاہو, سرگوشی, کان میں راز کی کوئی بات کرنا چاہو, فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ, تو اس نجوا اور سرگوشی سے پہلے صدقہ دو. ذالک خیر لکم واطہر, یہ حکم تمہارے لیے بہتر ہے, اور تمہارے لیے یہ حکم پاکیزگی کی حیثیت رکھتا ہے, اور تمہارے دلوں کی طہارت کا سبب اور سامان ہے اس حکم. شیعہ سنی مفسرین نے بالاجماع لکھا کہ یہ وہ واحد حکم خداوندی ہے جس پہ میرے مولا امیر المومنین کے سوا کسی نے عمل نہیں کیا. یہ حکم نازل کیوں ہوا اور یہ اس کا پس منظر کیا تھا اور اس آیت کا شان نزول کیا؟ اب یہ جو بات عرض کرنے لگا ہوں یہ بھی متفق علیہ ہے, شیعہ سنی مفسرین نے اسی طرح لکھا. ہوتا یہ تھا کہ رحمت دو عالم جب تشریف فرما ہوتے تھے تو صحابہ کرام اکثر لوگ یہ کوشش کرتے تھے کہ ہم پہلوے رسالت میں بیٹھیں, پیغمبر کے پاس بیٹھیں, اور پھر کئی لوگ یہ کوشش کرتے تھے کہ سرکار دو عالم کے کان میں بات کریں اور رازدارانہ گفتگو اپنی چدرات دکھانے کے. جی ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور کوئی غرض ہی نہیں تھی. 11ویں آیت جو ہے سورہ مبارکہ مجادلہ کی, اس میں اللہ رب العزت نے واضح طور پہ حکم فرمایا
کہ رحمت دو عالم کے ارد گرد جب وہ بیٹھ جاتے تھے پھر کسی نئے آنے والے مہمان کے لیے بھی وہ جگہ نہیں چھوڑتے تھے کہ کوئی پیغمبر کے پاس بیٹھے. بدر سے کچھ لوگ آئے اور یوں پاک پیغمبر کے ارد گرد گھیرا ڈال کے یہ لوگ بیٹھے تھے اور کسی نے بدر والوں کے لیے جگہ نہیں دی کہ وہ پیغمبر کے قریب آ کے بیٹھے. تو پھر اللہ رب العزت نے اس آیت کو نازل کیا کہ تم اپنی مجالس میں اور لوگوں کے لیے بھی جگہ پیدا کیا کرو, انہیں بھی پیغمبر کے قریب بیٹھنے کی اور بات کرنے کی مہلت دیا کرو. پیغمبر کے کان میں بات کرتے غرض کیا ہوتی تھی؟ اپنی شخصیت کا اظہار. اور رحمت دو عالم کو اذیت ہوتی تھی مسلمانوں کے اس عمل سے. اذیت کے سبب دو تھے, ایک تو یہ سبب تھا کہ جو لوگ اشراف شمار ہوتے تھے مال دنیا کے حوالے سے یا نام و نسب کے حوالے سے وہ تو جرت کر کے پہلوے رسالت میں بیٹھ جاتے تھے, لیکن جو مستضعف طبقہ تھا جو فقراء کا طبقہ تھا انہیں یہ موقع ہی نہیں ملتا تھا. اور دوسرا سبب اذیت یہ تھا کہ بھری محفل میں سرگوشی آداب محفل کے خلاف. اور حدیث مبارک ہے کہ اگر کسی مجلس میں تین بندے ہوں تو دو کو آپس میں سرگوشی نہیں کرنی چاہیے, اس لیے کہ وہ تیسرا بندہ بدگمان ہوگا کہ نہ جانے مجھ سے چھپا کے انہوں نے کیا بات کی ہے. یہ سرگوشی آداب محفل کے خلاف. رحمت دو عالم اس انتظار میں تھے کہ کون انہیں ادب سکھائے کہ رسول کی محفل میں بیٹھنے کا ادب کیا. تو پروردگار عالم نے اس آیت نجوہ کو اور اس آیت مناجات کو نازل فرما دیا کہ آج کے بعد جو رسول کے ساتھ نجوہ اور سرگوشی کرنا چاہے وہ پہلے صدقہ دے کے آئے. روایت میں موجود ہے جناب سلمان فارسی پہلو رسالت میں تشریف فرما تھے, 350 سال 400 سال عمر مبارک لکھی جناب سلمان کی. تو ایک شخص آیا اور یوں جناب سلمان کو کندھے سے پکڑ کے ہٹا دیا اور خود پہلو رسالت میں بیٹھ گئے. نفس الرحمن فی فضائل سلمان میں یہ جملہ موجود ہے. سرکار دو عالم کو یہ حرکت بڑی ناگوار گزری اور رحمت دو عالم نے فرمایا اور میرے ساتھیو صحابیو سن لو, جس طرح آسمان والے میرے سلمان سے محبت کرتے ہیں اگر زمین والے بھی اسی طرح محبت کرتے اللہ جہنم پیدا ہی نہ کرتے. اور کیا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کیا مقام تھا اور کیا مرتبہ تھا کہ رحمت دو عالم فرماتے تھے ان اللہ امرنی بحب اربعہ. پیغمبر فرماتے تھے اللہ نے مجھے حکم دیا ہے چار بندوں سے محبت کرنے کا. اللہ نے مجھے حکم دیا ہے چار بندوں سے محبت کرنے کا. کون سے؟ علی سے, مقداد سے, ابو ذر سے, سلمان سے. وہ امام صادق علیہ السلام بڑا یاد کرتے تھے جناب سلمان کو. تو کسی نے کہا فرزند رسول آپ سلمان فارسی کو بڑا یاد کرتے ہیں, بڑا تذکرہ کرتے ہیں. فرمایا فارسی نہ کہو سلمان محمدی کو. جی کیوں یاد کرتے ہیں؟ فرمایا چند باتوں کی وجہ سے. اور میرے مولا صادق کا جملہ سنیے جو سلمان کے متعلق فرمایا. فرقہ نے فرمایا سلمان بحر لا ينفد وکنز لا ينزف. سلمان علم و معرفت کا وہ سمندر ہے جو کبھی خشک نہیں ہو سکتا. اور سلمان علم و معرفت کا وہ خزانہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہو سکتا. رحمت دو عالم نے جناب سلمان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا تھا لو کان العلم فی ثریا. دو روایتیں, ایمان والی روایت بھی ہے, علم والی روایت بھی. لو کان العلم فی ثریا لنا لہ رجال من الفرس.
اگر علم ستارہ سریا کی بلندی پہ بھی چلا جائے تو فارس کے لوگ وہاں سے بھی جا کے علم کو حاصل کر لیں. مجھے ایک وہ جملہ یاد آ رہا ہے. اچھا عجیب بات یہ ہے کہ کئی لوگ بیچارے ابھی تک اس کا تلفظ ہی غلط کرتے ہیں. سلمان کا تلفظ ہی غلط کرتے ہیں. ایک ہے سلیمان ایک ہے سلمان. سلیمان ابن داود وہ نبی تھے پیغمبر تھے لیکن یہ سلمان ہے سلیمان نہیں ہے یا کوئی اور تلفظ نہیں ہے سلمان. مجھے وہ کسی عرب کا نا دو شعر یاد آ رہے ہیں تو میں وہ چاہتا ہوں وضاحت کرنا. ہر زبان میں اس میں تصغیر ہوتا ہے عربی میں بھی اس میں تصغیر ہے. اس میں مصغر کا قاعدہ یہ فاعل کا وزن علماء طلباء تشریف فرما ہے. فاعل ان کا وزن یہ ثلاثی مجرد کا اس میں تصغیر اگر بنانا ہو تو فاعل ان کے وزن پہ آتا ہے. راجل سے رجیل. رجیل کا معنی چھوٹا مرد. عبد سے عبید چھوٹا بندہ چھوٹا غلام. عبید عبید جمع ہے عبد کی. عبید اس میں مصغر ہے عبد کا چھوٹا. کامل سے کمیل ایک چھوٹا کامل جو ہو وہ کمیل کہلائے گا. عمیر عمر سے عمیر یعنی چھوٹا عمر. بکر سے بقیر چھوٹا بکر. اور حسن کا اس میں مصغر ہے حسین چھوٹا حسن. حسین چھوٹا حسن. یہ ثلاثی مجرد سے اور پھر اس میں رباعی مجرد ہو تو اس کے بھی تصغیر کے اپنے قواعد ہیں. کسی شاعر نے جناب امیر المومنین علیہ السلام کی خدمت میں اس طرح سے عرض عقیدت کیا. کہتا تھا یا علی میں آپ کی عظمت کیا بیان کر سکتا ہوں. آپ کے ہاں میں آپ کی عظمت کیا بیان کر سکتا ہوں. سلیمان کو چھوٹا کریں. معذرت چاہتا ہوں. سلیمان جناب ابن داؤد جو نبی ہیں اور سلمان یہ سلمان کا اسم مصغر ہے سلیمان. تو شاعر نے کہا تھا یا علی میں آپ کی عظمت کو کیا بیان کروں. آپ کے سلمان کو چھوٹا کریں تو سلیمان بن جا. سلمان کی تصغیر ہے سلیمان. جی جس کا چھوٹا سلیمان ہو سلمان کی عظمت کیا ہے. یہ ایک نام کی بات ہے سلوات بلند آواز سے پڑھ. تو فرمایا مولا آپ سلمان کو بڑا یاد کرتے ہیں. فرمایا پہلی بات تو یہ ہے کہ سلمان علم اور علماء دوست تھا. علم دوستی علماء دوستی تھی سلمان. اور فرمایا دوسری اس لیے دوسری بات یہ میں اس لیے سلمان کو بڑا یاد کرتا ہوں کہ وہ مولا کی مرضی کو اپنی مرضی پر ترجیح دیتا تھا. روایت میرے پیش نظر ہے جناب امیر علیہ السلام کو جب گرفتار کر کے پکڑ کے رسی ڈال کے لے جا رہے تھے نا دربار کی طرف بیعت کے لیے تو سلمان کھڑے رو رہے تھے. حضرت ابو ذر آئے اور
तलवार को बेनियाम किया और कहा, सलमान रोते हो और आका का दिफा नहीं करते, तलवार उठाओ दिफा करें मौला को। जनाब सलमान ने यूं अबू ज़र के हाथ पे हाथ रखा और फरमाया, अबू ज़र मुझे ये बता, तू ज्यादा बहादुर है या अली ज्यादा बहादुर? तू ज्यादा बहादुर है या अली ज्यादा बहादुर है? कहा, अली ज्यादा बहादुर है। कहा, अबू ज़र जब अली का हाथ कब्जा है तलवार पे नहीं गया, तेरा हाथ कब्जा है तलवार पर क्यों गया? फरमाया, अबू ज़र तुझ में और मुझ में फर्क ये है, तू अपने जज्बात का असीर है, मैं मौला की मर्जी का असीर, मैं मौला की रजा का पाबंद हूं, मैंने अपने आका की रजा को समझा है। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ। अल कलाम युजरुल कलाम के तात, ये था माहौल। सरकार को अजियत होती थी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस पसे मंजर में और उस माहौल में आयत नजवा को नाजिल फरमा दिया। एक इलाही टैक्स लागू हो गया, ऐ साहबान ईमान, आज के बाद जो रसूल के साथ सरगोशी करना चाहे वो पहले सदका दे मानों का, और जिसमें वो नाकाम हो गए और मेरे आका अमीरुल मोमिनीन कामयाब हो गए। मेरे आका फरमाते थे ये जुमला, बी खफ़फ़ल्लाहु अन हाज़िहिल उम्मा, फरमाया मेरे अमल करने की वजह से अल्लाह ने तख़फ़ीफ़ की और उम्मत से अजाब को हटा लिया। अगर मैं अली भी इस आयत पे अमल ना करता, उम्मत पे अजाब आ जाता। मुझे बताइए और मुश्किल कुशाई किसे कहते हैं? अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद। और मुश्किल कुशाई किसे कहते? मेरे आका अमीरुल मोमिनीन ने, ये वो हस्ती है जो दुनिया में भी अजाब से बचाती है लोगों को और जिसकी विलायत का इकरार आखरत में भी अजाब से बचाने वाला। दोस्तों, इस बात की तो समझ आती है कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम से पहले किसी ने अमल नहीं किया, ये बात तो समझ आती है। ये एक आयत नजवा नहीं बल्कि कोई हुक्म खुदा और रसूल ऐसा नहीं जिस पर मौला अमीरुल मोमिनीन ने सबसे पहले लब्बैक ना कही। कोई हुक्म कुरानी ऐसा नहीं जिसमें मेरे मौला अमीरुल मोमिनीन ने सबसे पहले लब्बैक ना कही। वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुकर्रबून, इस आयत की तफसीर में रहमत दो आलम का फरमान मौजूद है, या अली अंता वशियतुका हुमुस्साबिकून, वो सबकत करने वाले और हर कार्य खैर की तरफ सबकत करने वाले, या अली आप हैं और आपके शिया। वस्साबिकून अस्साबिकून का मिसदाक अतम और अकमल अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की जात। हम हैं आका के मानने वाले, ऐसे ही है ना? ये दावा है या नहीं? नहीं, सबका है। अच्छा, एक सलवात पढ़े फिर बुलंद आवाज। अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहजुल बलागा में मेरे आका अमीरुल मोमिनीन का वो वसीयत नामा मौजूद जो बिस्तर शहादत पर हजरत ने वसीयत फरमाई। अपनी औलाद के लिए भी वो वसीयत नामा था और क्यामत तक आने वाले हर उस फर्द के लिए भी जहां तक और जिस तक अमीरुल मोमिनीन की ये वसीयत पहुंचे। तमाम बलग के लफ्ज उसमें मेरे मौला ने क्या वसीयत फरमाई थी, अल्लाह अल्लाह फिल कुरान
لا یسبقکم فی العمل بہ غیرکم. فرمایا خدا را میں تمہیں قرآن کے متعلق وصیت کرتا ہوں، ایسا نہ ہو کہ قرآن پر عمل کرنے میں تمہارا غیر تم سے سبقت لے جائے. قرآن پر عمل کرنے میں سبقت تم لے جانا جو علی والے ہو، تمہارا غیر سبقت نہ لے جائے. دوستو میں جسارت نہیں کر سکتا، میں تو اپنی ذات کی بات کرتا ہوں. قرآن مجید میں حضرت امیر المومنین نے تو ہر آیت پر عمل کیا اور سب سے پہلے عمل کیا. کبھی ہم نے بھی کبھی قرآن مجید کا اس نظر سے مطالعہ کیا ہے اور تلاوت کی ہے کہ میں اول سے آخر تک پڑھ کے دیکھوں کہ جن جن احکامات میں اللہ رب العزت نے ہمیں مخاطب ٹھہرایا ہے اور یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے خطاب کیا ہے، میں بھی دیکھوں وہ کتنی آیات ہیں جن پر عمل کرنے کا اللہ نے حکم دیا اور میں نے زندگی میں کتنی آیات پر عمل کیا. ہمارے آقا نے تو ہر آیت پہ عمل کیا، ہم نے کتنی آیات پہ عمل کیا. وہ قرآن جو کتاب ہدایت ہے، وہ قرآن جو دستور حیات ہے، ہم نے اس پر کتنا عمل کیا. لیکن معاف کرنا، وہی جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا کہ سیاتی علی الناس زمان جی سیاتی علی الناس زمان لا یبقی فیہم من القرآن الا رسم. ان قریب ایک زمانہ آئے گا اور ایک وقت آئے گا جس زمانے میں قرآن صرف رسم و رواج کے لیے رہ جائے گا. اور یہ وہی زمانہ ایسا ہے یا نہیں جی؟ قرآن ہے بیٹی کو جہیز میں دینے کے لیے، قرآن ہے دلہن کو جب روانہ کرتے ہیں شوہر کے گھر، آپ کے ہاں یہ رسم ہے؟ قرآن کے نیچے سے گزارا جاتا ہے، کوئی مسافر لمبے سفر پہ جائے تو قرآن کے نیچے سے گزارا جاتا ہے، رسم و رواج کے لیے رہ گئے. قرآن کی ضرورت ہے، جھوٹی سچی قسم کھانی ہو تب قرآن یاد آتا ہے جی، یا پھر قرآن یاد آتا ہے جب کوئی مر جائے تو پھر قرآن خوانی کروانی ہے جی. اور وہ بھی جس کا مر جائے وہ نہیں کرتا، مدرسے فون کیا رابطہ کیا جی طلباء کو بھیج دیں جی وہ قرآن پڑھانا جی، بیٹھ جاؤ جی قبرستان اور قبر پہ بیٹھ جاؤ اور پڑھو قرآن. میں کوشش کرتا ہوں کہ بغیر دیکھے پڑھے کوئی بات منہ سے نہ نکلے. یہ جملہ میری نگاہ سے گزرا اور کتاب میں موجود ہے، یہ جو قرآن پڑھا جاتا ہے نا قبر پہ، اگر تو وہ مرنے والا عامل بالقرآن تھا، ملائکہ اسے ہر ہر آیت پہ خوشخبری اور بشارت دیتے ہیں، بشارت ہو تجھے تو اس آیت پہ بھی عمل کرتا تھا، مبارک ہو تجھے تو اس آیت پہ بھی عمل کرتا تھا. قبر پہ بیٹھ کے قرآن پڑھنے والا پڑھ رہا ہے جس میں نماز کا حکم ہے، جس میں زکوٰۃ کا حکم ہے، قرآن کہہ رہا اقیم الصلاۃ، اور مرنے والے نے ساری زندگی نماز پڑھ کے ہی نہیں دیکھی، قریب ہی نہیں گیا، پھر ملائکہ گرز مارتے ہیں اس کو، خدا تو کہتا تھا نماز قائم کرنا اور تو ساری زندگی نماز کے قریب ہی نہیں. پڑھنے والا جب آیت زکوٰۃ کو پڑھتا ہے ملائکہ پھر اس کو مارتے ہیں، خدا نے تو زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیا تھا اور تو نے زندگی میں کبھی زکوٰۃ ادا ہی نہیں کی، خدا نے تو ماں باپ کے ساتھ احسان اور نیکی کا حکم دیا تھا اور تو ساری زندگی ماں باپ کی نافرمانی کرتا رہا، خدا نے تو عزیز و اقارب کے ساتھ صلہ رحمی کا حکم دیا تھا اور تو ہر کسی سے قطع رحمی کرتا رہا. تو بچو اس قرآن خوانی کا یہ اثر ہو. اور امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ جملے اور یہ روایت غالباً کافی شریف میں موجود ہے، سلاستن یشکون اللہ عز و جل یوم القیامہ، تین چیزیں بروز قیامت بارگاہ رب العزت میں شکایت کریں گی اور جس کے خلاف وہ تین چیزیں شکایت کریں گی کوئی اس کا پرسان حال نہیں.
انسان کے خلاف ایک گواہ اور ایک شکایت کرنے والا، المصحف قد وقع علیہ الغبار لا یقرأ فی، وہ قرآن مجید بھی ہے جو گھر میں پڑا رہا، جس پہ گرد و غبار جمع ہو گیا، جس کو اٹھا کے کوئی پڑھنے والا نہیں، وہ قرآن بھی قیامت کے دن شکایت کر. بس ہم ہیں اور وہ رسمیں پوری کر رہے ہیں، قرآن سے پانچ سات غلافوں میں لپیٹ کے رکھ دیا اور سمجھا ہم نے یہ قرآن کا وہ ادب کیا. ڈاکٹر شریعتی نے ایک بڑا اچھا جملہ کہا ہے، شریعتی نے کہا کہ مسلمانوں، قرآن پر رحم کرو اور قبرستان سے قرآن کی جان چھڑا دو. یہ قرآن مردوں کے لیے نہیں آیا، یہ زندوں کے لیے آیا. جی قرآن مردوں کے لیے نہیں، یہ تو زندوں کے لیے آیا. اور ہم نے اب اس کو مختص کر دیا ہے قبرستان کے ساتھ. جی رسم و رواج کے لیے رہ گیا. پرانے متحدہ ہندوستان میں تو یہ رسم تھی، اب بھی شاید ہے یا نہیں، کوئی بھی ہوش ہو جاتا تھا یا کوئی غش کر جاتا تھا نا، تو پھر اسے قرآن کی ہوا دیتے تھے قرآن کے ذریعے سے کہ ہوش میں آ جائے. مرحوم نجم افندی نے بڑے خوبصورت دو مصرے کہے تھے. نجم افندی نے کہا تھا کہ باہوش تو لیتے نہیں قرآن سے سبق، باہوش تو لیتے نہیں قرآن سے سبق، بے ہوش کو قرآن کی ہوا دیتے ہیں. بے ہوش کو قرآن کی ہوا دیتے ہیں. قرآن بے ہوشوں کے لیے نہیں، قرآن ہوش والوں کے لیے آیا. ایک صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. ہمارے آقا امیر المومنین نے ہر حکم قرآن پر عمل کیا ہو اور ماننے والا وہ پھر ہے یا نہیں جس نے کسی حکم قرآن پر بھی عمل نہیں کیا؟ تو سب سے بڑا شیعہ بنا پھرتا ہے اور سب سے بڑے ولایت کے ڈھنڈورے پیٹتا ہے جس نے ایک آیت قرآن پر بھی عمل نہیں کیا. اور دکھ یہ ہے کہ ولایت کا نعرہ اب وہ لگاتے ہیں جو خود نہیں جانتے کہ ولایت کیا ہے. انہیں ڈوب مرنا چاہیے. کاش ولایت کو سمجھتے اور مفہوم ولایت کو جانتے ہوتے تو کبھی ان کا ضمیر انہیں اجازت نہ دیتا کہ تم اپنے آپ کو اہل ولایت شو کرو اور ولایت کا نعرہ لگا. جی ولایت کا قائل تو وہ ہے جس کی زندگی امیر المومنین کی سیرت طیبہ کے مطابق گزر رہی ہے، وہ دعویٰ کرے کہ میں اہل ولایت ہوں. اللہ رحم کرے. جناب امیر نے فرمایا کوئی سبقت نہ لے جائے قرآن پر عمل کرنے میں تم سے، تم سبقت لے جانا. بات آیت نجوہ کی ہو رہی ہے تو یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ امیر المومنین سے پہلے کسی نے اس آیت پہ عمل نہیں کیا. یہ ایک آیت نجوہ کی بات نہیں ہے، کوئی حکم خدا و رسول ایسا نہیں جس میں سب سے، جس پر سب سے پہلے امیر المومنین نے عمل نہ کیا ہو. لیکن اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ جناب امیر علیہ السلام کے بعد بھی کسی نے عمل نہیں کیا. وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ جب آیت نجوہ نازل ہوئی، یہ حکم جب آیا تو 10 دن تک یہ حکم رہا. کتنے دن؟ 10 دن تک یہ حکم رہا. امتحان تھا مسلمانوں کا، آزمائش تھی مسلمانوں کی. 10 دن تک یہ حکم رہا اور ان 10 دنوں میں کیفیت یہ ہو گئی، کوئی پیغمبر کے قریب نہیں بیٹھتا تھا. جی شمع رسالت تنا ہوتی تھی، پروانے سارے غائب تھے سوائے علی ابن ابی طالب. 10 دن کے بعد یہ حکم منسوخ ہو گیا. طلباء علماء تشریف فرما ہیں، اصول الفقہ میں جو ناسخ و منسوخ کی بحث ہے اس میں محل شاہد اور مثال بھی اسی آیت کے ذکر کی ہے.
شیخ جعفر سبحانی نے اصول الفقہ میں کہ یہ وہ آیت ہے، یہ وہ حکم ہے جو 10 دن کے بعد منسوخ ہو گیا تھا، اور سورہ مجادلہ کی 13ویں آیت اس حکم کی ناسخ آ گئی تھی، جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا اشفقت من تقدموا بین یدی نجواکم صدقات، او صاحبان ایمان کیا تم ڈر گئے تھے اس بات سے کہ رسول اللہ کے ساتھ سرگوشی کرنے سے پہلے صدقہ دینا پڑتا ہے، جاؤ اللہ نے تمہیں معاف کر دی. اللہ نے اللہم صلی علی محمد و آل محمد تمہیں معاف کر دیا، آپ جیسے چاہو تم پوچھتے رہو. لوگوں نے مسائل پوچھنا چھوڑ دیے. اب آئیے میں تمہیں ایک بڑی ایک دلچسپ تاریخی حقیقت عرض کرنے لگا ہوں. فخر رازی نے اپنی تفسیر کبیر میں، اصل نام تو ہے مفاتیح الغیب، تفسیر کبیر کے نام سے معروف ہے، فخر رازی نے اپنی اس تفسیر میں، اس آیت کے ذیل میں، اس آیت کی تفسیر میں بڑے بڑے گل کھلائے ہیں. اور کیا منہ شگافیاں کی ہیں. مولوی بیچارے ایٹم بم تو نہیں بنا سکے، لیکن جو کام مولویوں نے کیا ہے نا، وہ کوئی سائنسدان بھی نہیں کر سکتا. سارا زور علمی صرف کرتا ہے فخر رازی ان آیات پر جو آل محمد کی شان میں ہیں، اور زور لگا کے ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ فضیلت آل رسول کی ثابت نہ ہونے پائے. میں عرض کرتا ہوں جن دلوں میں بغض ہے نا آل رسول کا، میرا یقین فرمائیے یہ تجزیہ ہے، اور میں نے اپنے مقام پہ بڑا سوچا ہے، جتنے تشیع مخالف لوگ ہیں، میں ایک بات عرض کر رہا ہوں اور آپ اس پہ سوچئے گا، شیعہ دشمن لوگوں کی نگاہ میں ہر وہ شخص ہیرو ہوگا جس کا دشمنی اہل بیت میں کوئی کردار. توجہ ہو تو رحلت پیغمبر سے شروع کیجئے اور آج تک، جس فرد کا خاندان عترت و طہارت کے ساتھ دشمنی میں اور خاندان عترت و طہارت پر ظلم ڈھانے میں کوئی ہاتھ ہے، ان لوگوں کا وہ ہیرو ہے. اس خالد بن ولید سے لے کے اور محمد بن قاسم تک، اور اس سے لے کے آج تک. میرا یہ تجزیہ اور میری یہ تحقیق، جس کا ذکر ان کے ہاں بڑا بلند و بالا ہوگا، یقیناً وہ آل محمد کا غاصب ہے، وہ چور ہے، وہ ظالم ہے، اور اس نے آل محمد پہ ظلم ڈھائے ہوں گے. یا آل محمد کے ماننے والوں پہ ظلم ڈھائے ہوں گے، یا آل محمد کے چاہنے والوں پہ مظالم کیے ہوں گے. میں قرآن کا رب العزت نے وعدہ فرمایا تھا حفاظت کا، اس لیے قرآن تحریف لفظی سے محفوظ. انا نحن نزلنا الذکر وانا له نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، یہ تو پروردگار کا وعدہ ہے، لیکن قرآن تحریف لفظی سے محفوظ ہے، تحریف معنوی سے محفوظ نہیں. یہی وجہ ہے کہ ہر کسی نے اپنے مطلب کے معنی قرآن سے نکالے ہیں، اور ہر فرقہ وہ قرآن سے اپنی حقانیت کو ثابت کرتا ہے. یہ کیوں ہو رہی بات؟ صرف اس لیے کہ قرآن تحریف معنوی سے محفوظ نہیں، اور احادیث جو ہیں اہل بیت کی عظمت میں اور شان میں، وہ تحریف لفظی سے بھی محفوظ نہیں رہی، تحریف معنوی سے بھی محفوظ. میں عرض کرتا ہوں بطور نمونہ 2-3 احادیث عرض کرنے لگوں. ایک صلوات بلند آواز سے پڑھ، کوئی گھبراہٹ تو نہیں ہے. اللہ رسول اللہ الحق مر ولو کان درن
हक तो कड़वा होता है चाहे मोती क्यों ना हो। साहिब फरायद सिमतैन ने लिखा अपनी फरायद सिमतैन में हदीस को, रहमत दो आलम ने फरमाया था अला व इन्नल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्ना व अबूहुमा खैरुम मिनहुमा। हदीस पैगंबर, कौन मोमिन है कौन शिया जिसे ये हदीस याद न हो, हसन और हुसैन जवानान जन्नत के सरदार। अगला इसके बाद उसने जो जुमला लिखा, मिनल अव्वलीन वल आखिरीन हत्तल अंबिया वल मुरसलीन, कि रहमत दो आलम ने फरमाया हसन और हुसैन जवानान जन्नत के सरदार हैं, अव्वलीन के भी सरदार, आखिरीन के भी सरदार, हत्ता अंबिया व मुरसलीन के भी सरदार। अबू हुमा खैर मिन हुमा। जी मेरे किसी बच्चे के जहन में ये सवाल पैदा हो सकता है ना कि आखिर अमीरुल मोमिनीन भी तो जन्नत में है, रहमत दो आलम भी तो जन्नत में है, अगर सारे जन्नतियों के सरदार हैं तो क्या जनाब हसनैन अमीरुल मोमिनीन के भी सरदार हैं और पाक पैगंबर के भी सरदार हैं? नहीं, सरकार ने सरहद से फरमाया नहीं, इनके बाबा अली इनसे भी अफजल हैं। और दोस्तों जो सरदारी अता कर रहा है वो सबसे अफजल है, वो तो सरदारी अता जो कर रहा। और ये हदीस फिर महफूज न रही, मुकाबले में हदीस आ गई इन्ना फुलां व फुलां सैयदा कुहूल अहलिल जन्ना, उसी फरायद सिमतैन कहा गया कि फुलां और फुलां जो है वो जन्नती बूढ़ों के सरदार हैं। उन्होंने वो कहते हैं ना झूठे का हाफजा नहीं होता, तो उन्होंने उनकी जाहरी जिंदगी को सामने रख के, बेचारे बूढ़े थे तो कहा ये शरफ से महरूम न रहें, तो ये हदीस तो घट दी गई। दोस्तों अगर रहमत दो आलम जाहरी जिंदगी को सामने रख के फरमाते तो फिर तो फरमाना चाहिए था हसन और हुसैन जन्नती बच्चों के सरदार हैं। जाहरी जिंदगी को अगर सामने रखते तो ये फरमाना चाहिए। सरकार ने दुनिया की जिंदगी को सामने नहीं रखा, जन्नत वालों के सिनों साल को सामने रख के फरमाया। और ये बात तय है और अहदीस पैगंबर से साबित है कि जन्नत में कोई बूढ़ा जन्नत में नहीं होगा, बूढ़े जवान होके जन्नत में होंगे। घबराएं नहीं आप इंशाअल्लाह, जवान हो जी, जब बूढ़ा होगा ही कोई नहीं जन्नत में तो फिर जन्नती बूढ़ों के सरदार होने का क्या मतलब। जंजिलों में बुग्ज होता है अहले बैत का, वो बुग्ज ये काम करवाता। दूसरी हदीस सुनिए, रहमत दो आलम ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म वालियुन बाबो मन अराद अल इल्म फलियात अल बाब। ये हदीस भी आप जानते हैं, तहरीफ से महफूज है। यार कितना जुल्म है, ना इमाम बुखारी ने इस हदीस को अपनी सही में जिक्र किया, ना इमाम मुस्लिम ने अपनी सही में जिक्र की। तवज्जो, हाकिम निशापुरी ने अपनी मुस्तदरक में इस हदीस पैगंबर को जिक्र किया और कहा यह मुतवातिर है, सही है, और मुस्तदरक उस सही हैं। हाकिम निशापुरी ने लिखा कि मैं वो अहादीस लिख रहा हूं जो इमाम हाकिम और इमाम मुस्लिम ने नहीं लिखी, लेकिन उन मुहद्दिसीन के नजदीक जो हदीस की सेहत और एतबार का मेयार था, ये अहादीस उन्हीं के मेयार पे पूरी उतरती हैं, इसलिए मैंने मुस्तदरक में इनको दर्ज किया। और फरमाया आपने, यानी जो मेयार कबूलियत और सेहत हदीस का बुखारी और मुस्लिम के नजदीक था, ये अहदीस उन्हीं के मेयार पे पूरी उतरती हैं, लिहाजा सही है, और मैं उनको मुस्तदरक में जिक्र कर रहा हूं। निशापुरी ने, हाकिम निशापुरी में मुस्तदरक में इस हदीस को जिक्र किया कि रहमत दो आलम ने फरमाया और ये हदीस सही है, मोतबर है। अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, शहर इल्म में हूं दरवाजा अली।
توجہ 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 جی. ایک اور آئے ان کے عالم, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے حدیث تو ٹھیک ہے لیکن اس سے خلافت تو ثابت نہیں ہوتی. وہ میں اس میں پھر بحث میں نہ چلا جاؤں. اور تیسرے ایک اور آئے جنہوں نے ایٹم سے بھی ایک زیادہ انکشاف کیا جی, صاحب سوائے کے محرکہ نے غالباً, انہوں نے لکھا کہ حدیث تو ٹھیک ہے لیکن یہ جو پیغمبر نے فرمایا وہ علی ان بابوہا, یہ علی نام تھوڑا ہے, یہ علی ان تو صفت ہے. اور اس کا معنی یہ پیغمبر فرماتے ہیں میں شہر علم ہوں, وہ علی ان بابوہا, اور اس شہر کا دروازہ بلند ہے. علی ان نام نہیں ہے, یہ تو صفت ہے. پیغمبر نے فرمایا کہ شہر علم میں اس کا دروازہ بڑا بلند ہے. بغض علی کے مارے نے یہ نہیں سوچا کہ جب شہر ایک انسان ہے تو دروازہ بھی کوئی انسان ہی ہوگا. جی وہ کوئی انسان ہے جو بلند ہے اور شہر اس علم کے شہر کا باب بنا ہے. جی کتنی خیانتیں ہیں خدا جانتا ہے. اور پھر ان ساری باتوں کے باوجود پھر تحریف بھی ہوئی. انا مدینہ العلم جی جنگ میں اسلامی آئی سکول میں جمعہ ہوتا تھا تو وہاں پر جمعہ ہوتا تھا تو وہاں سکول میں سکول کی دیوار پر میں نے یہ بڑے جلی حروف میں یہ حدیث لکھی دیکھی کہ پیغمبر نے فرمایا شہر علم میں ہوں, علی دروازہ ہے, و فلان جدرانہا و فلان سقفہا و فلان میزابہا, وہ جو ہے اس کی دیوار ہے اور وہ چھت ہے اور وہ پرنالہ اس شہر کا وہ. دوستو میں کہتا ہوں پیغمبر نے فرما بھی دیا ہو تو اس سے علی کی عظمت پہ کیا حرف آتا ہے. کسی کو دیوار کہا ہو, کسی کو چھت کہا ہو, کسی کو پرنالہ کہا ہو, پرنالے کے نیچے آنے کا حکم تو نہیں دیا نا, اور چھت پہ چڑھنے کا حکم بھی نہیں دیا, اور دیواروں سے چمٹنے کا حکم بھی. کیا فرمایا من اراد العلم فلیات علی الباب, جسے علم چاہیے وہ دروازے پہ آ. جسے علم چاہیے وہ. یار کتنی خیانت ہے. اگر خدا و رسول نام استعمال کرتے ہیں تو کہتے ہیں نام نہیں صفت ہے. یہ علی نام نہیں صفت ہے. اور اگر کہیں رب العزت نے صفات بیان کی ہیں تو کہتے ہیں یہ صفات علی کی نہیں ہیں کسی اور کی ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. اس آیت کی تفسیر میں پڑھیے, سیوطی نے یہ لکھ دیا, سیوطی نے ایک قول یہ لکھ دیا کہ یہ جو مَنْ يَشْرِي اپنے نفس کو بیچنے والا ہے رضائے پروردگار کے بدلے, یہ علی نہیں ہے, یہ ابن ملجم ہے. پڑھیے پڑھیے پڑھیے. دیکھا آپ نے بغض اہل بیت کیا کیا کام کرواتا ہے انسان سے. یہ علی نہیں ہے, یہ کون ہے؟ تو پاک پیغمبر نے جب دیکھا نا کہ ان بدبختوں کا, علی سے جلنے والوں کا مزاج یہ ہے, میں نام لیتا ہوں تو کہتے ہیں صفت ہے, اور اللہ صفت بیان کرتا ہے تو کہتے ہیں یہ صفت اس کی نہیں ہے, یہ فلاں کی ہے. اس لیے سرکار دو عالم نے میدان غدیر میں پھر نام بھی لیا ہے, صفت بھی بیان کی ہے, اشارہ بھی کیا ہے, فرمایا من کنت مولاہ فہذا علی مولا. تاکہ جی نام بھی لیا اور بازو بلند کر کے دکھایا بھی اور حاضر کا اشارہ بھی, تاکہ ہر حوالے سے اتمام حجت ہو جائے. نہ یہ حاضر کا اشارہ کہیں اور لے جانے پائیں اور نہ علی ان کو صفت کہنے پائیں.
اب میں آتا ہوں آپ کو فخر رازی کی بات سناتا ہوں. فخر رازی نے یہ لکھا, مدرسہ دور نہیں ہے, کتاب یقیناً موجود ہوگی, جا کے اٹھا کے دیکھیں. لکھا کہ یہ واحد آیت ہے قرآن مجید کی جس پر مولا امیر کے سوا کسی نے عمل نہیں کیا. یہ لکھا. اگلا جو قدم اٹھایا وہ بڑا دلچسپ ہے آپ کے لیے. کہتا ہے مولا علی کا عمل کر لینا علی مولا کی کوئی فضیلت کا سبب نہیں, علی کی کوئی فضیلت اس سے ثابت نہیں ہوتی, اور جنہوں نے عمل نہیں کیا ان کے لیے کوئی طعن کا باعث نہیں. عمل کرنے والا ممدوح نہیں, عمل نہ کرنے والے متعون نہیں. ان کو طعن نہیں دیا جا سکتا کہ کیوں نہیں عمل کیا. یہ دوسرا قدم. تیسرا قدم جو اٹھایا, حیران ہو جاؤ گے, حیران. میں کوئی صحرا میں باتیں نہیں کر رہا, ریکارڈ ہو رہی ہے میری گفتگو. علماء طلباء موجود ہیں, سب ارباب دانش موجود ہیں, الحمدللہ نسلن بعد نسلن علماء سے تمہارا ارتباط ہے اور رابطہ ہے. تیسرا قدم یہ اٹھایا اور فخر رازی نے لکھا کہ انہوں نے اچھا کیا جنہوں نے آیت پر عمل نہیں کیا. علی نے آیت پر عمل کر کے اچھا نہیں کیا. میں ذمہ دار ہوں لفظوں کا. علی نے اس آیت پر عمل کر کے اچھا نہیں کیا. کیوں؟ دلیل دی اس نے. کہتے اس لیے کہ علی نے اس آیت پر عمل کر کے امیروں کا بھی دل دکھایا ہے, غریبوں کا بھی دل دکھایا. امیروں کا بھی دل دکھایا اور غریبوں کا بھی. غریبوں کا دل کیوں دکھایا؟ کہا اس لیے کہ غریبوں کے پاس تو صدقہ دینے کو تھا ہی کچھ نہیں. صدقہ دینے کو تھا کچھ نہیں, اور علی کے پاس پیسے تھے, وہ صدقہ دے کے جاتے تھے اور پیغمبر سے راز و نیاز کی باتیں کرتے تھے, تو ان کا دل پڑتا تھا کہ ہمارے پاس بھی ہوتا تو ہم بھی. توجہ. امیروں کا دل کیوں دکھا؟ کہتے اس لیے کہ علی نے پہلے پہلے عمل کر لیا, پہلے پہلے اس آیت پہ عمل کر لیا, دس دن کے بعد حکم منسوخ ہو گیا, کسی امیر اور غنی کو عمل کرنے کا موقع ہی نہیں ملا. جی دس, کہتے دس دن کے بعد حکم ہی منسوخ ہو گیا, آیت ناسخ آ گئی, لہذا اب عمل کرنے کا وہ وقت ہی چلا گیا. خدا جانتا ہے اس حکم خداوندی میں مصلحت یہی تھی, امیروں کا دل دکھانے اور غریبوں کا دل دکھانے والی تو بات ہی نہیں تھی. اگر سارے غنی اس آیت پہ عمل کرتے, وہ جو صدقہ تھا وہ تو فقیروں کی جیب میں جانا تھا. یہ حکم جو تھا یہ تو ان غریب لوگوں کے رزق کی تامین کی ایک صورت تھی. سارے پیسے والے فقراء کو صدقہ دیتے, اگر فقراء کو صدقہ دیتے ان کا فقر دور ہوتا, ان کی غربت دور ہوتی, تو غریبوں کے تو خوش ہونے کی بات تھی. ہوئے ہوئے. اور امیروں کا دل دکھا. دس دن امیر المومنین نے دس مرتبہ صدقہ دیا, اور میں انشاءاللہ بعد والی مجالس میں عرض کروں گا ہر روز صدقہ دیتے اور راز و نیاز کیا ہوتا تھا. دس دن امیر المومنین نے عمل کر لیا اور یہ سوچتے ہی رہ گئے امیر. سوچتے ہی رہ گئے. دس دن عمل کے لیے تھوڑے تو نہیں ہوتے. جی حکم آ جائے عمل کرنے کے لیے تو وہ اولین لمحہ ہی کافی تھا اگر کسی کو توفیق ہوتی, لیکن سوائے میرے آقا امیر المومنین کے یہ شرف کسی نے نہ پایا. صرف امیر المومنین کی ذات تھی. آیت نجوہ کے نازل ہونے کے بعد ہر روز صدقہ دے کے آتے تھے اور پیغمبر سے نجوہ کے شرف کو حاصل کرتے تھے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. بس دو جملے صرف ذکر مصیبت کے. عزاداروں جنگ
उहद का इख्तिताम जब हुआ ना तो यजीद की दादी ने सैयद शहदा जनाब हमजा की लाश का मुसला किया। मुसला करना जानते हो? मैयत के आजा काटना। रहमत दो आलम ने फरमाया था इयाकुम वल मुसला वलो बिल कल्ब अल अकूर, कुत्ता भी मर जाए तो उसके आजा न काटना। और यजीद की दादी ने सैयद शहदा जनाब हमजा के आजा काटे, हाथ की उंगलियां काटी, लब काटे, कान काटे, नाक काटी, सारे आजा काट के गले का हार बनाया। फिर सैयद शहदा जनाब हमजा के सीने को चीरा और जिगर को निकाला और चबाया। खुदा जानता है जिन्होंने उहद के मैदान में सैयद शहदा जनाब हमजा का जिगर चबाया है ना, उसी की वो नस्ल थी जिन्होंने करबला के मैदान में अली अकबर के कलेजे में बर्छी मारी थी। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। मेरी आकाजादी ज़ैनब कुबरा ने जो यजीद के दरबार में खुतबा पढ़ा, दो जुमले सुनोगे उस खुतबे के? मेरी आकाजादी ने फरमाया था या यजीद अमीन अल आदल तकदीरों का इमा का व हराए रख व सौको का बना तो रसूलल्लाह। यजीद क्या यही अदल है? तेरी कनीजें भी पर्दे में हूं और रसूल की बेटियां बेरहना सर। तूने तो अपनी कनीजों को भी पर्दे में बिठा रखा और रसूल की बेटियां बरहना सर दरबारों बाजारों में फिराई जाएं। मेरी आकाजादी ने यजीद से फरमाया, जुमला सुनिएगा, मेरी आकाजादी ने फरमाया यजीद जो शहीदों का जिगर चबाने वाले की औलाद हो उससे और तवक्को ही क्या की जा सकती है? तू ये अमल न करता तो कौन करता? जो यजीदों का जो शहीदों का जो औलियाउल्लाह का जिगर चबाने वालों की औलाद हो वही औलाद ये फेल कर सकती है जो तूने किया। सारे आजा काटे जनाब हमजा की लाश, जरा तसव्वुर करना, तसव्वुर करना क्या कैफियत हो गई होगी लाश। और शहदाए उहद की खबर जब मदीने पहुंची ना, शहदा के वारसा बैठ नहीं सके। और जनाब हमजा की सगी बहन ने जब सुना ना मेरा भाई हमजा भी मारा गया, खुदा की कसम सफिया बैठ नहीं सकी। फिर बैन करती हुई आई है उहद के मैदान की तरफ। रहमत दो आलम ने जब दूर से आते देखा ना अपनी फूफी को, असहाब से फरमाया ओ मेरे साहबी, ओ मेरे साथियों, मेरी फूफी आ रही है, अब जाएगी अपने भाई हमजा की लाश पर। मेरे साहबियों, मेरे चचा की लाश इस काबिल नहीं कि एक बहन भाई को इस कैफियत में देख के बर्दाश्त कर सके। मेरे साहबियों, मेरे चचा की लाश पे चादर डाल दो ताकि बहन भाई को इस कैफियत में ना देखे। बस अजादारो यही जुमला है। मैं अर्ज करूंगा या रसूल अल्लाह, उहद के मैदान में एक बहन को भाई की लाश ना देखने दी। या रसूल अल्लाह, काश आप होते 11 मुहर्रम करबला। या रसूल अल्लाह, करबला के मैदान में भी एक बहन भाई की लाश में आई। अजादारो ये सफिया नहीं, ये फखरे सफिया। बड़ा फर्क है सफिया का आना कुजा, अली की बेटी जैनब का आना कुजा। सुन लोगे अजादारो, जब सफिया आई थी सर पे रिदा मौजूद थी, जब अली की बेटी आई है ना भाई की लाश पे सर पे रिदा नहीं थी। जब सफिया आई थी हाथ आजाद थे, जब अली की बेटी आई पाबंदे रसन थी।
आजादारों वहां तो आजा काटे गए, यहां कैफियत क्या थी? सर कट के नोके नेजा पे सवार हो चुका, बदन पे घोड़े दौड़ चुके, सीने और कमर की हड्डियां रेजा रेजा हो चुके। आजादारों भाई की लाश पे खड़े होके कहती थी अंताखिल हुसैन, रुख फिर गया मदीने की तरफ। अब अली की बेटी नाना को बुला रही थी, या जन्ना सल्लल्लाहु का मलाइका तू समा, नाना आप पे तो आसमान के वरिष्ठ दरूद पर, हाजा हुसैन मुरम्मल बिद्दमा मुकत्ता उलाजा अला लानतुल्लाह अलल कौम जालिमीन فَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ پروردگار ہمارے ذکر کو قبول فرما، پروردگار ہمارے ذکر کو قبول فرما، پروردگار تمام آزاداران کے حوائج شرعیہ پورے فرما، کریم اللہ اہل بیت محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ، سوائے غم آل محمد دنیا کے کسی غم میں مبتلا نہ فرما۔